بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم سوستقارت بي تي بي نيوز شنها خبر گنیمانو سیاتر حسین پاکستان مسلم لیگ نئی بیگم کلثوم نواز سے لاہوری حلقہ این اے ایکشل گبیئی زمینی انتخاب شرط ہے کہ تحریک انصاف ڈاکٹر یاسمین داچت دموں نمبر چوتن غیر حتمی کا غیر سرکاری نتیجوں مطابق بیگم کلثوم نواز سے ٹریبیو کا 1000 کا دوشل ووٹی کی نیتن جبکہ تحریک انصاف یاسمین راشد سے ڈبیو کا 7000 ووٹ گنے کن ضمنی انتخابی نتیجہ ویوک جو فتو مسلم لیگ نئی کارکنی بڑی خوشی تھے کن اقوام متحدہ جنرل اسمبلی مرکہ اشنیو یارکر شروع بک پشن وزیراعظم شاہد خاقان عباسی مرکہ شرکت تھوک کرتے اشنیو یارکر اٹھا چھئی رس برسپتی چک اقوام متحدہ جنرل اسمبلیت خطا سئی وزیر اعظم سے توم تقریر اہم بین الاقوامی مابروج پاکستان موقف جگا تھے جنرل اسمبلی مرکہ دوران وزیر اعظم سے امریکہ نائب صدر ساتھ مختلف عالمی رہنماؤں ساتھ ملاقات کرتے ارینہ معاملہ وزیر احسان اقبال سے ریکن کی دس توم زمین موتی کے گا ملک کے خلاف استعمال تھوک میں دون اسلام آباد میڈیا ساتھ چگا مرت ہو جا رسریگن کی پاکستان سے علاقے امن کار سے کم تھے رسریگن کی حکومت سے معیشت مضبوط ہو کئی ذریعہ دفاع مضبوط ہو کئی پالیسی اچ کم تھے احسان اقبال سے لاہور قومی اسمبلی حلقے ضمنی انتخاب حوالہ چریگن کے مرض جمہوریت کا ترقی ایجنڈا کامیاب ہو کچھ پوری قومت مبارکباد تھے مست پوری ملک شری گلیت پاکستان کا پولیو خلاف مہم شروع بلن گلتر صحت ڈائریکٹر سے کچھ سال جو کم عمر شدہ رٹ قطرے پیارے ان مہم استطاعت سے کن آدو فتو تقریب تقریر تو جرو سے کن کی گلیت پاکستان پولیو بیماری جو پاک تھوک کر تھے بوٹے وسیلے استعمال بھلی چنن ان موقع ای پی آئی پروگرام ڈائریکٹر ڈاکٹر شکیل احمد سے بریفنگ جو جرے کن کی ان مہم دوران پوری گلیت پاکستان دو لکھ کا بیگا 14000 جو وقت کے شدار پولیو خلاف پترے پیریشن بلتستان ہی چار بوٹے ضلعے چکردو گانچے شگرگا کھرمنگر پولیو خلاف مہم شروع تھی تین ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال چکردویر سینئر وزیر حاجی اکبر تابان سے ان مہم افتتاح سے کن ان موقع تقریب ہو جا رشیکن کی حکومت سے جگہ صحت نشے صبح سے اشتروک کرتے اقدامات تھیں رشیکن کے ان حوالہ چکردو اسپتال بڑی تھوکی منصوبہ کم جاری ہیں صحت محکمہ ڈائریکٹر ڈاکٹر محمد اقبال سے ان موقع بریفنگ دو جریگن کی ان مہم دوران بلتستان ڈویژنر سبھی 22000 جو بس کے چال برف قطرے پیری چن نوار ضلع خضر ارگا پولیو خلاف مہم شروع تھی تن ان حوالہ آج ڈی ایچ پی او اسپتال گاکو چیر ایک تقریب کرن ان موقع بریفنگ دو جا ڈی ایچ او خضر محمد عیسیٰ خان سے ریکن کے ان سہرا ضلع خضر دیگر 7000 جو بس کے چال برف قطرے پیری چن پاکستان مسلم لیگ نئی صوبائی جنرل سیکرٹری غلام محمد کا ان موقع موجود رسول انستات کی شنا خبر پشپلے 300 سکات بلتی خبر ہے مٹ جازت کا اللہ حافظ